رنگ لگے نے چورا شریف تو ساڈے اشفاق صاحب نے دیکھو جنوں جتھوں رنگ لگے ہون ہے مرشد والا ہاتھ چھو کے ہاں ساڈے رزاق صاحب اٹلی تو تسی جان والے اٹلی اے آن والے اٹلی تو اے اتھوں لائیو دیکھ رہے نے میں چورے والے دا منگتا میں چورے والے